बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 अप्रैल 2025 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा की GCC और वसी एशियाई ममालिक के तीसरे इजलास में शिरकत। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान बिन अब्दुल्ला ने कुवैत की मेज़बानी में होने वाली GCC और वसी एशियाई ममालिक के माबैन स्ट्रेटजिक डायलॉग के तीसरे इजलास में शिरकत की है। सऊदी खबर से एजेंसी SPA के मुताबिक तीसरे मुज़ाकराती इजलास में खलीजी और वसी एशियाई ममालिक के ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के हवाले से मुश्तरका नए अमल पर गौर किया गया। सऊदी अरब की कारोबारी दुनिया में ख़वातीन की गैर मामूली शिरकत। सऊदी अरब की कारोबारी दुनिया में ख़वातीन की शिरकत में गैर मामूली इजाफा देखने में आ रहा है। कारोबारी इदारों के हवाले से जारी सर्वे में कहा गया है कि रियाद में छोटे और दरमियाने दर्जे की 40% कारोबार के मालिक ख़वातीन हैं। अखबार 24 के मुताबिक छोटे और दरमियाने साइज़ के कारोबार की जनरल अथॉरिटी मंशात का कहना है कि गुज़श्ता साल 2024 के आखिर तक रियाद में कारोबार से मुंसलिक ख़वातीन की तादाद सऊदी अरब के दीगर इलाकों की निस्बत सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड की गई। गुज़श्ता साल के इख्तिताम तक रियाद रीजन में छोटे और दरमियाने साइज़ के 39.8% कारोबारी इदारों के मालिक ख़वातीन हैं, जिनकी तादाद 2,66,211 है। अल-बहर रीजन में कारोबारी ख़वातीन का तनासब सऊदी अरब के दीगर इलाकों की निस्बत सबसे कम है। मंशात की जानिब से जारी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा में 1,16,403 कारोबारी इदारों के मालिक ख़वातीन हैं, जबकि मशरक़ के रीजन में यह तादाद 69,245 और असीर में 36,162, जबकि मदीना मुनव्वरा में 32,406 और कसीम में ख़वातीन की इदारों की तादाद 31,868 रिकॉर्ड की गई। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया जज़ान में यह तादाद 17,540 और हायल में 16,686, जबकि सबसे कम तादाद अल-बहर रीजन में है जो 5,080 रिकॉर्ड की गई है। हीरोइन के 2 एशियाई स्मगलर्स को सज़ाए मौत दे दी गई। वज़ारत दाखिला ने हीरोइन के 2 पाकिस्तानी स्मगलर्स की सज़ाए मौत के अहकाम पर अमल दरामद कर दिया। सऊदी खबर से एजेंसी SPA के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी तफसीली बयान में कहा गया कि पाकिस्तानी अबू ज़ार अमीर खान और अब्दुर्रहमान हक नवाज़ को सऊदी अरब में हीरोइन स्मगल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था। इब्तदाई तहकीकात के बाद मुल्ज़मान ने जुर्म का एतराफ़ कर लिया, जिस पर उनका केस क्रिमिनल कोर्ट को भेजा गया, जहां कानून के मुताबिक उन्हें सज़ाए मौत सुना दी गई। अदालती हुक्म के खिलाफ अपील दायर की गई, जिसे मुस्तरद कर दिया गया, जिसकी तौसीक आला अदालत और ऐवान शाही से भी कर दी गई है। ज़वाबित पर अमल न करने पर कंपनी के खिलाफ इंश्योरेंस अथॉरिटी की कार्रवाई। इंश्योरेंस अथॉरिटी ने तकाफुल अमारात इंश्योरेंस कंपनी को हदायत की खिलाफवर्जी पर काम करने से आर्जी तौर पर मना कर दिया। सबक न्यूज़ के मुताबिक कंपनी पर पाबंदी का इतलाक 16 अप्रैल 2025 से किया गया है। निगरानी और रेगुलेटरी हदायत पर अमल न करने की वजह से कंपनी सरगर्मियों को आर्जी तौर पर मुअत्तल किया गया। इंश्योरेंस अथॉरिटी का कहना है कि कंपनी पर आयद की जाने वाली पाबंदी से जो कारामद पॉलिसीज़ हैं वो मुतासर नहीं होंगी। अथॉरिटी का मज़ीद कहना था कि इंश्योरेंस सेक्टर में निगरानी के अमल को मौसर बनाने और सार्फिन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतल्लिका टीमें मुसलसल निगरानी का अमल जारी रखती हैं। पाबंदी के हवाले से अथॉरिटी का कहना था कि जब तक कंपनी पर आयद खिलाफवर्जी ख़त्म नहीं कर दी जाती, उस वक़्त तक पाबंदी बरकरार रहेगी। वो पॉलिसी होल्डर जिनके ज़िम्मा कंपनी के हकूक़ हैं, उन्हें चाहिए कि वो कंपनी की इंतज़ामिया से रजू करें। अगर 3 दिन में उन्हें मुस्बत जवाब नहीं दिया जाता, इस सूरत में इंश्योरेंस कौंसल से रजू किया जाए। 2024 की आखिरी तिमाही में अरब मुल्कों के साथ तजारती हुजम 87.7 अरब रियाल रिकॉर्ड। साल 2024 की चौथी तिमाही के दौरान सऊदी अरब और अरब लीग के रुकन ममालिक बशमूल GCC के दरमियान तजारती तबादले का मजमूई हुजम तकरीबन 87.7 अरब रियाल रिकॉर्ड किया गया। मज़कूरा तिमाही में सऊदी अरब और अरब लीग के रुकन ममालिक के दरमियान तजारती तबादला सऊदी अरब की कुल आलमी तजारत का 17.2% रहा। सऊदी अरब की आलमी तजारत का मजमूई हुजम 510.9 अरब रियाल है। ये शरह गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 6.2% का सालाना इजाफा ज़ाहिर करती है, जब यह हुजम 82.6 अरब रियाल था। इस साल तजारती तबादले में 5 अरब रियाल से ज़ायद का इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। सऊदी अरब के अल शबाब क्लब का साबिक खिलाड़ी 11वीं मंजिल से गिरकर जाँ बहक।
ایک المناک واقعے میں سعودی عرب کے الشباب کلب ہیتا اسپورٹ سنسناتی اور العربی کے سابق کھلاڑی گبونیز ہارون سالم پوپیزا کا چین میں 28 سال کی عمر میں کثیر المنزلہ عمارت سے گر کر انتقال ہو گیا۔ فرانسیسی ریڈیو اسٹیشن مونٹی کارلو کے مطابق نوجوان کھلاڑی کی عمر 20 سال ہے اور مبینہ طور پر ایک عمارت کی 11ویں منزل سے گر کر جاں بحق ہو گیا، جبکہ چینی حکام نے افسوسناک واقعے کی تحقیقات شروع کر دی، جبکہ ماریس سموڈیکا سابق الشباب کوچ اور موجودہ ریپڈ کوچ نے اپنے کھلاڑی کی موت کا اعلان کیا۔ بوپیزا جو ہے اس نے 2022 اور 2023 کے سیزن کے دوران 2 عرب کلب قطر کے الحربی اور سعودی عرب کے الشباب کے لیے فٹ بال مقابلوں میں بھی حصہ لیا تھا۔ جدہ بارڈر گارڈ نے تیراکی کے دوران 3 شہریوں کو ڈوبنے سے بچا لیا۔ مکہ مکرمہ کے علاقے جدہ سیکٹر میں بارڈر گارڈ کی تلاش اور امدادی ٹیموں نے 3 شہریوں کو تیراکی کے دوران ڈوبنے سے بچا لیا۔ انہیں ابتدائی طبی امداد فراہم کر کے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ بارڈر گارڈ کے جنرل ڈائریکٹریٹ نے چھٹیوں کے لیے آنے والوں سے کہا ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور سمندری ہدایات جو حفاظتی ہیں اور گائیڈ لائنز پر عمل کریں۔ مکہ مکرمہ اور مشرقی علاقوں میں 911 اور سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں 994 پر کال کر کے ایمرجنسی میں مدد کی درخواست کی جا سکتی ہے۔ قیمتوں میں ہیرا پھیری سے نمٹنے کے لیے مویشیوں کو وزن کے حساب سے فروخت کرنے کی الٹی گنتی کے 72 دن۔ سعودی عوام مویشیوں کو وزن کے حساب سے فروخت کرنے کے فیصلے کے نفاذ کی توقع کر رہی ہیں، جو فائدہ کی منڈیوں میں معمول کے طریقہ کار کے بجائے 72 دنوں میں نافذ العمل ہو جائے گا۔ یہ سعودی عرب کے مویشیوں کی منڈیوں میں ابھی تک نظر آنے والے سب سے اہم ضابطوں میں سے ایک کی نشاندہی کرتا ہے، جسے خطے کی سب سے بڑی منڈیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کی سالانہ مویشیوں کی جو امپورٹ ہے وہ 4 ملین تک پہنچ جاتی ہے، جس میں مقامی پیداوار شامل نہیں ہے۔ اعلان میں قیمتوں کے بارے میں مزید کوئی تفصیلات شامل نہیں کی گئی ہیں، جو فیصلوں کے نفاذ کے بعد اختیار کی جائیں گی۔ کیا انہیں طے کیا جائے گا یا وہ کسی مخصوص قیمتی جو طریقہ کار ہے اس پر مبنی ہوں گے؟ شہریوں کا کہنا ہے کہ اس فیصلے سے قیمتوں میں اضافہ کرنے والے اور سڑکوں کے کنارے بروکرز کا خاتمہ ہو جائے گا، جو جانوروں کی منڈیوں سے لمبی دوری پر کام کرتے ہیں، جس کا مقصد کنٹرول حاصل کرنا ہے اور پھر قیمتوں میں اضافہ کرنا ہے۔ تبوک پولیس نے 4 غیر ملکیوں کو جسم فروشی کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ تبوک ریجن کی پولیس نے جنرل ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی سیکیورٹی اینڈ کمبیٹنگ ہیومن ٹریفک کے ساتھ مل کر 4 غیر ملکیوں 2 مرد اور 2 خواتین کو دوبا گورنریٹ میں ایک رہائشی اپارٹمنٹ کے اندر غیر اخلاقی حرکات میں ملوث ہونے کے بعد گرفتار کر لیا۔ پبلک سیکیورٹی کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کر لی گئی ہے۔ تحقیقات مکمل کرنے کے لیے انہیں پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ جدہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے فارمولا 1 ریس کے لیے کئی سڑکیں بند کر دی۔ جدہ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے وزارت کھیل کے تعاون سے ایس ٹی سی فارمولا 1 سعودی گراں پری کی تیاری کے لیے اپنے ٹریفک پلان کے 3رے مرحلے کا آغاز کر دیا۔ 17 اپریل سے 21 اپریل تک جاری رہنے والے منصوبے کے 3رے مرحلے میں ٹورنامنٹ کی تیاریوں کے حصے کے طور پر جدہ کارنش سرکٹ کی طرف جانے والی سڑکوں کے علاوہ شہزادہ فیصل بن فہد روڈ، کارنش سائڈ روڈ کی بھی بندش اس میں شامل ہے۔ تجرباتی مدت کے دوران خروج نہائی لگانے کی شرائط کیا ہے؟ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا کہ فیملی ملازم عمالہ منزلیہ کے ویزے پر آنے والوں کا تجرباتی مدت کے دوران کس طرح خروج نہائی لگایا جا سکتا ہے۔ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا وہ کارکن جو پہلی بار ورک ویزے پر سعودی عرب آتے ہیں ان کا اقامہ بنانے سے پہلے 90 دن کی تجرباتی مدت ہوتی ہے۔ مقررہ مدت ختم ہونے سے پہلے یا تو کارکن کا اقامہ جاری کرانا لازمی ہوتا ہے یا باہمی اتفاق سے تجرباتی مدت میں مزید توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ ورک ویزے پر سعودی عرب آنے والے کسی بات پر اگر کفیل سے متفق نہیں ہوتے یا کفیل کارکن کے کام سے جو مطمئن نہیں ہوتا تو اس صورت میں 90 دن کے تجرباتی مدت ختم ہونے سے پہلے اور اقامہ بغیر بنائے بھی کارکن کا خروج لگ سکتا ہے۔ تجرباتی مدت کے دوران موجود کارکنوں کا خروج نہائی لگانے کے حوالے سے جوازات کے ٹویٹر پر بتایا گیا کہ جس کا خروج لگانا ہے اس کے لیے لازمی ہے کہ اس کا پاسپورٹ کم از کم 60 دن کے لیے ویلڈ ہو۔ جس کارکن کا خروج لگانا ہو اس پر کسی قسم کی ٹریفک خلاف ورزی ریکارڈ نہ کی گئی ہو، کارکن کا ریکارڈ صاف ہو، وہ کسی بھی غیر قانونی کام میں ملوث نہ رہا ہو، کارکن کے خلاف حروف فائل نہ کیا گیا ہو یعنی کہ وہ اپنے کفیل کے پاس ہی کام کر رہا ہو اور سعودی عرب میں موجود ہو۔ اگر کارکن بھی کفیل کی جانب سے دی گئی مراعات یعنی تنخواہ دیگر سہولتوں سے مطمئن نہیں ہوتا تو اس کو بھی حق ہے کہ وہ ایگریمنٹ پر دستخط نہ کرے اور اقامہ جاری ہونے سے پہلے اپنے وطن لوٹ سکتا ہے۔
قانون کے مطابق اگر تجارتی مدت ختم ہونے کے بعد کفیل کی جانب سے اقامہ جاری نہ کرایا گیا تو اس صورت میں 500 ریال کا جرمانہ عائد کر دیا جاتا ہے۔ مقررہ جرمانہ ادا کرنے کے بعد ہی کارکن کا اقامہ جاری کیا جاتا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔